رحیم اسپا ہنون برپو منتخاب نمائندگان تان وی سی ناظم و قیدتا و متاثرین برپ سیوزگان برپ کندوری کی متاثرین سنی ہیتن سن ایویٹی حیا ول فور پروگرامو سلسلہ کیا کی مطلب پور پکنڈا میڈیا چلون بیتی شیو ہو برپور اسپا مزامت کرسین اسپا ول فور پروگرامو و خور کندوری کی مطلب ادارو روی سنی اتن شکر گزار کہ اتن مصیبت و حیا دشتے ما اسپا سو مدد کری سنی اور اسپا حیا توقع لکسین کی مصیبت و حیا دشتے میں کیا کشیر حیرہ اسپا مزید اسپا سو مدد و ضرورت شیر لہذا اسپا ویلیج بریپو منتخب نمائندگان تن نظیم و قیدتا ہی دران تن مکمل طورا ہر قسم تعاون و یقین دہانی کرسین و ہیتن شکریہ ادا کرسین کہ ہیتن بیچاری اسپا تن کیا قسم دیکھی مطلب ہے کہ ای روپیہ دیکھی اسپا تن مدد بیوری بیا ہے اسپا بچن کروڑ روپیہ باقی لہذا ہے برار ہے اس کیا کہ مطلب ہے کہ مہم چلے اسور اسپا ہوتے درخواست کرسین کہ ہیلا کو پسماندگی و متنظار رکھیں ہر قسم لطف مدد اس پہ خوراک اندیا یوتم اس پہ صرف زدگان کا کیسوسی ہے مدد اندی پوچھتم اس پہ ورلڈ فوڈ پروگرام سا بلو توقعات دیس پہ شینی اور اہم ممکنہ ایمرجنسی امداد بچ اس پہ شکریہ ادا کرسین بسم اللہ الرحمن الرحیم اوا ولیج کونسل برپو چیئرمین باچر چیئرمین تان کابینو گانی ہنون اس پہ یہ ہنگامی میٹنگ ہو شوئی سوشل میڈیا کچھ مانوی پروپاگنڈا چلنے ورلڈ فوڈ پروگرام خلاف لہٰذا اس پر تمام متاثرین نمائندگی کری وائی یارخون یوسیو تمام متاثرین دی نمائندگی کری کیا قسم کی مانوی پروپاگنڈا چل رہا سوشل میڈیا ہو مزمت کو سیان وائی اسپا کیا کی صحیح چل رہا ورلڈ فوڈ پروگرام ہو اسپا ہو انتہائی شکر گزار اس پر تان ویس کیا دی وہ ہمیں متاثرین ویس کیا دی وہ کیا قسم کی خوراک ہے دی اس پر دونوں بھی دیشو یاد ہے بالکل قابل استعمال اس پر تان جتی سوسی استعمال کو نہیں خطرہ ہر چیز کے لونے کی اس پر امید کو سین کہ ورلڈ فوڈ پروگرام ہے غار بہت زیاد اس پر مدد کوئی وغیرہ علاوہ اس پر ریہیبلیٹیشن سلسلہ اس پر مدد کوئی بہت شکریہ مہربانی